बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह लेसन नंबर 26 के अंदर चल रहे हैं और हम जो है ना पेज नंबर 170 की जो आखिरी जो लाइन है, आखिर जो तमरीन नंबर 4 है वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह और कोशिश करते हैं इस लेसन को आज एंड कर दें इंशाल्लाह कर देंगे उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नंबर 4 की एक्सरसाइज है कि इक़रा मा यली, नीचे जो जुमले जो हैं, नीचे जो सेंटेंसेस हैं उनको पढ़िए। तो आप लोग ही पढ़िए इसको, आप लोगों के लिए है ये एक्सरसाइज। तो पढ़िए और समझा दीजिए मुझे, अगर समझ में आता है तो। मैं तो समझ यदि नीचे दिए अल्फाजों को पढ़े। जी बिल्कुल। तो आप पढ़िए, जुमला 1 नंबर पढ़िए आप पहले। मता तसिलु ताइरतु मन बारिस जी। तसिलु फी साअतिल हादियता अशरत वन्निस्फी जी। तो वसल यसिलु का मतलब क्या होता है बताइएगा मुझे। आधा पहुंचना। कहीं पर पहुंचने के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा हमने? वसल यसिलु। देखे हमने। अच्छा, जो अफ़आल पढ़ रहे हैं हम जनाब इब्राहिम साहब, जो वर्ब्स जो पढ़ रहे हैं, है ना, तो हुरूफ इल्लत पाए जा रहे हैं। जो अफ़आल पढ़ रहे हैं हम उसके अंदर क्या पाया जा रहा है? हुरूफ इल्लत। वो हुरूफ इल्लत कौन कौन से हैं? अलिफ वाव या, वाव अलिफ और या, वाव अलिफ और या। तो ये जो अफ़आल है जिनके अंदर हुरूफ इल्लत पाए जा रहे हैं, तो इनका नाम हमने क्या बताया हुआ है? क्या नाम है इनका? वो अफ़आल जिनके अंदर हुरूफ इल्लत में से कोई हर्फ पाया जाता है ना, तो उस फ़ेल को क्या कहते हैं हम? उसका नाम बताया था हमने, याद रखिए और फिर आगे बढ़ते हैं। या बताइए मुझे। फ़ेल मुअत्तल क्या कहते हैं हम उसको? फ़ेल मुअत्तल कहते हैं हम उसको, ठीक है ना। तो हम फ़ेल मुअत्तल पढ़ रहे हैं। हम जो कर रहे हैं ये क्या है? ये बहुत ही जो है ना, ये एक अच्छा माइल स्टोन है हमारे लेसन्स में, है ना। तो इसको याद रखना हमने। ये समझे कि नए मरहले में आप दाखिल हो गए हैं, यानी बुक 3 की तरफ जाने वाले हैं हम यहाँ से, ये समझे आप। तो इसको जो है ना बहुत ज़्यादा तवज्जो करना है आपने इस पर, है ना। तो फ़ेल मुअत्तल पढ़ रहे हैं हम। तो वसल यसिलु, इब्राहिम साहब एक मरतबा मुझे बताइए, वसल यसिलु का मतलब क्या होता है? पहुँचना। जी। पाने के लिए क्या लफ्ज़ है? आप अपने माइंड से, मैं उर्दू में कुछ बोलता हूँ तो आप मुझे अल्फाज ढूंढ के बताइए अपने दिमाग से। किसी चीज़ को पाना, उसके लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है हमने? आता है तो बोलिए, नहीं तो मैं वजदा यजिदु। वजदा यजिदु, बिल्कुल ऐसा बोलिए माज़ी मुज़ारी के साथ में। वजदा यजिदु। पहुंचने के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है हमने? वजदा यजिदु। नहीं, पहुंचना। वसल यसिलु। वसल यसिलु। वजन करना किसी चीज़ का? वज़न यज़िलु। ये अल्फाज याद रखना बहुत ज़रूरी है हमें, चूँकि जो है ना हमें अरबी सीखनी है। हम खुद से सीख रहे हैं अरबी, है ना, अम्मी अब्बू के दबाव से नहीं सीख रहे हम, है कि नहीं? जी। तो जब इंसान खुद से सीखता है तो फिर जो है ना, वो जैसे कि इंसान को भूख लगी हो तो फिर खाने के लिए नहीं बोलना पड़ता उसको। तो जो इंसान खुद से अरबी सीख रहा हो उसको याद करने के लिए नहीं बोलना पड़ता, वो खुद ब खुद जो है ना याद करते रहता है। उसको इतना शौक रहता है कि आगे रहता है वो टीचर से हमेशा, है कि नहीं? तो यही फ़र्क होता है ना। तो हमें जो है ना खुद से एक भूख होनी चाहिए, पैशन होना चाहिए। बल्कि कुछ लोग कहते हैं पैशन के अलावा जो है ना ऑब्सेशन होना चाहिए सीखने का, है कि नहीं? तो पैशन के अलावा पैशन भी चाहिए और ऑब्सेशन भी चाहिए सीखने के लिए, कितना सीख लूँ मैं, है ना। कुछ लोग खाने का ऑब्सेशन रहता है, खूब खाते। तो हमें सीखने का, लर्निंग का ऑब्सेशन चाहिए, कितना सीख लूँ मैं, कितने अल्फाज याद हो जाए मुझे, ये बहुत ज़रूरी है शौक, है ना। तो हमारे ये जो क्लास चलती है आधा घंटे की, 1 घंटे की, इसकी खानापुरी वाली क्लास नहीं है। हम जो है ना ये हर वक्त स्टूडेंट है इसके, ये समझना है आपने कि ये जो है ना एक दिन की क्लास नहीं है हमारी ये। जी। ये जो है ना हम हर वक्त जो है ना पढ़ने वाले हैं। ये अरबिक लैंग्वेज हमारी बॉडी जो है ना डेली की रूटीन है ना। तो इसको सीख कर रहना, ये अहद करना आपने, है ना। ये अहद करना हमने कि हमने सीखना है। दूसरी बात है कि ये आसान है। 2 बातें जहन में रखना आपने, है ना, मुश्किल नहीं है, ये बात जहन में रखिए। चलिए, तो वादा करने के लिए क्या लफ्ज़ है बताइएगा? वअदा यईदु। वअदा यईदु, ठीक है। किसी चीज़ को रखने के लिए क्या लफ्ज़ है बताइए? रखना। जी, आता है तो बताइए, मैं बताता हूँ। वदा यदउ, ठीक है, रखना, कोई मसला नहीं है। जहन से भागता है, चीज़ें जहन से भाग जाती है ना, जहन से चीज़ें यूज़ नहीं हो रहा। हाँ, कोई मसला नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं यूज़ करने की, बगैर यूज़ किए हुए याद हो जाएगा इंशाल्लाह, है ना।
تو وضع یضع کیا ہے یہ؟ وضع وضع یضع، ٹھیک ہے. عطا کرنا اور دینا اس کے لیے کیا لفظ ہے؟ عطا کسی چیز کو عطا کرنا، دینا کسی کو، اللہ تعالیٰ عطا کرتے کسی کو، عطا بیٹا بیٹی. عطا وہب یہب، وہب ہم نے کیا لفظ پڑھا ہے؟ فعل معطل پڑھ رہے ہیں ہم. وہب یہب، وہب یہب، یاد رکھیے گا سارے الفاظ، یہ پڑھے ہوئے ہمارے سارے الفاظ جی ہے نا، اسی میں سے پوچھ رہا ہوں میں. لیکن آپ کو یاد رکھنا اس لیے پوچھ رہا ہوں میں، ہے نا. یہ پوچھ رہے لفظ ذہن میں آئے ہمارے اردو کا تو عربی یاد آنی چاہیے فوراً نا، وہب یہب، ہے نا. وہب یہب، ٹھیک ہے. ایک لفظ آتا ہے فاما من اعطا واتقى، ہاں وہ الگ لفظ ہے. عطا یعطی عطان، اس کا مطلب بھی دینا ہوتا ہے، جی ہے نا. ابھی ہم اس پر نہیں جا رہے، یہ ہم فعل معطل بھی پڑھ رہے تھے لیکن نا، اس کا مطلب اس کا مطلب بھی دینا، عطا کرنا، ٹھیک ہے. دینا. اوکے، لیکن ہم جو ہے نا فعل معطل میں سے جو افعال پڑھے ہم نے انہی کو یاد رکھنا ہے ابھی، صحیح. جو اس لیسن میں پڑھے ہوئے ہیں اس کو، ہے نا. تو فی الحال جو پڑھ رہے ہیں ان کو یاد رکھنے کا ہے نا. اچھا، ٹھہرنا، کھڑے ہونا. کھڑے ہونے کے لیے کیا لفظ ہے؟ قام کھڑے یقوم. رہنا، قام رک یقوم. جانا یا کھڑے رہ جانا؟ قام یقوم، نہیں، کھڑا رہ جانا، رک جانا، اسٹاپ. وقف یقف، وقف یقف، واقف. کیا لفظ ہے یہ؟ وقف وقف یقف، یقف، رک جانا، کھڑے ہو جانا، صحیح. ٹھیک ہے. یاد رکھیے گا اس کو. اچھا، یہ سارے الفاظ جو ہے نا بہت ضروری ہے یاد رکھنا ہمیں. تو اچھا یہ جناب ابراہیم صاحب، متى تصل الطائرة من باريس تصل في الساعة 11 والنصف. تو یہ بات کیا کہی جا رہی ہے جملے میں، سمجھ رہے ہیں کیا آپ اس کو؟ کب پہنچے آپ ایئرپورٹ پیرس کے ایئرپورٹ، پیرس کے ایئرپورٹ سے کب پہنچے آپ ہاں جو سمجھتے بتائیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ من آیا ہے تو سے آپ ہاں، پیرس آپ کے کے سمجھ میں ایئرپورٹ جو آتا ہے سے بتائیے مجھے. کب پہنچے؟ کون؟ ایئرپورٹ ہے نا، طائرہ کا مطلب ایئرپورٹ. اچھا جناب آگے بتائیے، اور آپ پورے بات مکمل کریں، پھر ابراہیم صاحب ولی صاحب سے بھی چیک کر لیں گے ان کا مائنڈ کیا بولتا ہے. تو ٹھیک ہے نا، تفصیل بات پوری کر لیں. آگے تصل في الساعة 11 والنصف. اس کا پہلے کہ تم ایئرپورٹ سے پیرس کب پہنچے. اچھا، تصل في الساعة 11 والنصف، 11 مطلب 11، نصف مطلب 11:30، ٹھیک ہے. تو لیکن آپ کیا سمجھ رہے جناب ولی صاحب اس جملے سے؟ آپ بتائیے آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے بات، آپ بھی بتائیے اپنی ریڈنگ، پھر میں جو ہے نا بتا دیتا ہوں. متى تصل الطائرة من باريس. پیرس سے ایروپلین کب آیا؟ آئے گا، کب آئے گا، کب پہنچے گا. کب پہنچے گا. پیرس سے طائرہ کا مطلب ایئرپورٹ نہیں ہوتا ہے، مطار، ایئرپورٹ ہوتا ہے مطار. طائرہ کا مطلب پلین بس، ہے نا. مطار میں کنفیوز ہو گیا. تو یاد رکھنا ہے الفاظ کو، اگر ہم یاد رکھیں گے تو ہمیں بہت ہیلپ ملے گی چیزوں کو سمجھنے میں، ہے نہیں. مطار، تو طائرہ کا مطلب ایئرپورٹ نہیں، طائرہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایروپلین. ایروپلین. پلین. اس کو یاد رکھنا ہے، الفاظ کو یاد نہیں رکھیں گے تو اس لیے کنفیوز ہوں گے ہم نا، تو الفاظ کو یاد رکھنا. اچھا چلیے پورا ترجمہ کیجیے آپ. اصل میں ہم مطار کے قریب رہتے ہیں اس لیے ہمیشہ مطار یاد رہتا ہے. ہاں، تو مطار کا مطلب ایئرپورٹ، طائرہ کا مطلب پلین. چلیے آپ بتائیے پورا جملہ تو ولی صاحب. متى تصل الطائرة من باريس، جی، باريس کا مطلب پیرس، ٹھیک ہے. تو پیرس سے پلین کب پہنچے گا، کب پہنچے گا. کیا ترجمہ کریں گے ہم؟ پیرس سے پلین کب پہنچے گا. متا جو ہے نا سوال کا ہے کہ نہیں، کب، کب استفہام کے لیے ہی کہ نہیں، سوال کے لیے. متا کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ متا، آئینہ، من، ہے نا، یہ سب کیا ہے، سوال والے ہیں کہ نہیں، حروف استفہام، اسماء استفہام ہے ہی نہیں یہ سب. جی ٹھیک ہے. تو متا جب استعمال ہوتا ہے مضارع کے ساتھ تو فیوچر کا معنی دیتا ہے کہ نہیں، کب پہنچے گا، کب آؤ گے، تم کب آؤ گے. متا تجیو، تم کب آؤ گے، تم کب جاؤ گے. متا تذهب، متا تذهب، ہے نا، وہ کب آئے گا. متا یجیء، وہ کب جائے گا. متا یذهب، ہے نہیں. تو متا کا مطلب کب. اچھا یہ تصل، وصل، یصل جو ہے نا پہنچنا. متا تصل الطائرہ، تو پلین کب پہنچے گا، تم نہیں جناب ابراہیم صاحب، تم نہیں پہنچو گے. تصل الطائرہ، تو طائرہ چونکہ مؤنث ہے اس لیے تصل ہے نا. تصل کا مطلب انت والا تصل نہیں ہے، یہ ہی والا تصل ہے نا، یہ مؤنث کا ہے کہ نہیں. تذہب کا مطلب دو ترجمے کرتے تھے کہ نہیں، ہم بتائیے مجھے. تذہب کا مطلب کیا کرتے تھے ہم، تم جاتے ہو اور وہ جاتی ہے، دو ہے کہ نہیں ہے، تم کے لیے بھی اور وہ کے لیے بھی نا، مؤنث کے لیے. ہاں تو لیکن طائرہ جو لفظ مؤنث ہے تو مؤنث کی وجہ سے تصل ہے یہاں. پلین کب پہنچے گا، ہے نا. اب ہم اردو میں پلین کا پہنچے گی نہیں بولیں گے، عربی میں مؤنث ہے تو عربی میں مؤنث رکھیں گے، اردو میں لیکن اس کو پلین کو مذکر استعمال کرتے تو مذکر ہی کہیں گے. اب ہم پلین کا پہنچے گا، لیکن یہاں پر لفظ طائرہ مؤنث ہے چونکہ، تو اس کے حساب سے تصل ہے، ادروائز یصل ہوتا. ٹھیک ہے نہیں. تو تصلوں سے یہ کنفیوز نہیں ہونا ہے آپ نے کہ تم کب پہنچو گے. اگر تم کب پہنچو گے تو طائرہ کا کیا ترجمہ کریں گے آپ پھر؟ میں کیونکہ اس کا
ترجمہ کچھ اور کر رہا تھا اسی لیے وہ ہاں تو وہ چونکہ آپ جو ہے نا وہاں پر ایئرپورٹ کا ترجمہ کر رہے تھے اس لیے جو ہے نا آپ جو ہے نا کنفیوز ہو گئے وہاں ترجمے میں. بہرحال کلیئر کرتے ہیں, آگے بڑھے. تو توصیل فی الساعۃ الحادیۃ عشرہ. چلے آگے بڑھتے ہیں. نمبر 2 جناب ولی صاحب, جی نمبر 2 کا جملہ آپ پڑھیے. کلیئر ہو رہی بات؟ جی جی جی. تو یہ سمجھنے کا ہے, دیکھیے گا ہم جملے کو کیسے اینالائز کرنا ہے, ہم نے جملے کو کیسے سمجھنا ہے. ہم نے یہ سمجھیے کہ اس کے اندر الفاظ کون کون سے ہیں اور ان کی میننگ کیا ہے. تو توصیلوں کا ترجمہ سمجھ میں آ جائے اور طائرہ کا ترجمہ سمجھ میں آ جائے. دو چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہاں لیکن سب سمجھ میں آنا چاہیے کہ جتنے الفاظ کریکٹ یاد ہیں کہ نہیں. ہم کو بہت سارا ایسے لوگ کا ترجمہ یاد ہونا چاہیے, طائرہ کا مطلب معلوم ہونا چاہیے. اگر آپ کو طائرہ کا مطلب معلوم ہے اور وسائل ایسے معلوم تو آپ بالکل صحیح کر لیں گے ترجمہ, ہے نا. تو لفظوں کو یاد کرنا بہت ضروری ہے نا. الفاظ پر توجہ دینا بہت ضروری ہے. چلیے ولی صاحب يجب نمبر 2 يجب علينا ان نفهم القرآن الكريم ونعمل به. جی جناب. وجب یجب کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز واجب ہونا, ہے نا. ہیز ٹو, ہیو ٹو بی, ہے نا. ہیز ٹو بی, ہے نا. اٹ از نیسیسری, اٹ از کمپلسری, ہے نا. تو اس معنی میں آتا ہے. وجب یجب کا مطلب کوئی چیز ضروری ہونا, ضروری ہے کہ تم ایسا. یو شوڈ, یو مسٹ. یجب انت. ہاں وجب یجب کا مطلب شوڈ, مسٹ, اس معنی میں آ رہا ہے نا. تو یو شوڈ. تو یجب علینا ان نفهم القرآن الکریم ونعمل به, کیا مطلب ہونا چاہیے اس کا؟ ہم پر لازم ہے کہ ہم قرآن کریم سمجھیں جی اور اس پر عمل کریں. ویری گڈ. یجب علینا, وی شوڈ. وی شوڈ. انگلش میں آپ کہتے ہیں نا آئی شوڈ, وی شوڈ. تو آئی شوڈ یجب علیہ, اوکے. آئی شوڈ, آئی شوڈ گو. یجب علیہ ان اذهب. ابراہیم صاحب بات سمجھ آ رہی کیا؟ جی. یجب جب ہم انگلش میں کوئی بات بولتے ہیں آئی شوڈ گو, آئی مسٹ گو, تو وہاں پر کیا استعمال کریں گے؟ یجب علیہ ان اذهب, آئی مسٹ گو. یو شوڈ گو, یو شوڈ لرن عربک. دیکھیے یو شوڈ لرن عربک. علی کا استعمال کریں. یجب علیک ان تتعلم العربیہ. یجب علیک, تو یہ وجب علی, وجب اعلی. ہاں اگر استعمال کر رہے ہیں نا, جیسے ذهب الى وجب اعلی. ہاں وجب اعلی کے ساتھ چلے گا ہمیشہ, یہ یاد رکھیے گا. اور وجب یجب جو ہے نا کس معنی میں آ رہا ہے؟ شوڈ اور مسٹ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. یو شوڈ لرن, یو شوڈ گو, یو شوڈ ٹیچ, یو شوڈ ٹاک, ہے نا. یو شوڈ سلیپ, یو شوڈ. تو یجب علیک, یجب علیک, یجب علیک, یجب علیک. یو شوڈ, یو شوڈ, یو شوڈ, یو شوڈ. آئی شوڈ یجب علیہ, یجب علیہ, یجب علیہ, یجب علیہ, یجب علیہ. ہی شوڈ یجب علیہ, یجب علیہ, ہے نا. یعنی شی شوڈ یجب علیہا. یجب تو اعلیٰ جو ہے نا چلے گا ضمیروں کے ساتھ میں. یعنی اگر وجب اعلیٰ, وجب جو لفظ ہے فعل ہے وہ اعلیٰ پریپوزیشن کے ساتھ چلے گا, ٹھیک ہے نا. لیکن ضمیر تو بدلے گی نا. آئی مسٹ, آئی شوڈ, یو شوڈ, وی شوڈ, یو, ہی شوڈ, شی شوڈ, یہ تو چینج ہو رہا ہے کہ نہیں ہمارا. جی جی. تو یہ جو چینج کر رہے ہیں ہم ضمائر, آئی, وی, یو, دے, ہی, شی, اٹ, یہ جو چینج کر رہے ہیں تو یہاں پر بھی چینج کرنا پڑے گا کہ نہیں, جی جی, ہے نا. تو آئی شوڈ یجب علیہ, یجب یو شوڈ کیا بولیں گے پھر؟ یجب علی کا. ہاں ہی شوڈ یجب علیہ, یجب علیہ. علیہ کیوں کریں؟ اعلیٰ کی وجہ اعلیٰ کی وجہ سے علیہ, ہے نا. اور شی شوڈ علیہ, علیہا, یجب علیہا. یجب علیہا. وی شوڈ, وی شوڈ یجب علینا, یجب علینا. تو یہ دیکھیے گا وہ ضمیر تو چینج ہوتے رہے گی, لیکن یہ وجب اعلیٰ, وجب یجب جو فعل ہے اعلیٰ کے ساتھ چلے گا ہمیشہ. کلیئر ہے بات؟ بالکل ٹھیک ہے نہیں. اچھا تو یجب علینا ان نفهم القرآن الکریم ونعمل به, ہے نا. ضروری کہ ضروری ہے ہم اردو میں ترجمہ کیسے کریں گے اس کا؟ ضروری ہے کہ ہم قرآن کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. اردو میں ترجمہ کیا ہوگا جناب ولی صاحب؟ ضروری ہے کہ ہم قرآن کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. ہاں یعنی ہم نے قرآن کو قرآن کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے, آسان اردو میں اگر بولے تو. ہم پر واجب ہے کہ قرآن ٹھیک ہے. چلیے نمبر 3 جناب ولی صاحب, ابراہیم صاحب. قال للطبيب, قال للطبيب دع هذا القرص على اللسان ثم ابلعه. ثم بلعه. دیکھیے اس کے اندر اب جو آگے بڑھیں گے تو نئے الفاظ آنا ہے آپ لوگوں کو, نئے الفاظ کو بھی یاد رکھنا ہے. پرانے الفاظ تو کب تک گھسیں گے ہم, ٹھیک ہے نہیں. تو جو آگے بڑھنا ہے نئے الفاظ بھی آئیں گے, تو نئے الفاظ کو یاد رکھنا ہے آپ نے سارے, ہے نا. سارے پرانے الفاظ میں بات نہیں بنے گی اب ہماری. تو قال للطبیب, ڈاکٹر نے مجھ سے کہا, ڈاکٹر نے مجھ سے کہا. وضع یضع کا مطلب کیا بتایا ہم نے؟ رکھنا. وضع یضع کا مطلب رکھنا. فعل امر ضع, فعل امر کیا ہے اس کا؟
देखिएगा फेले अमर याद रखना है ना। और फेले नहीं आएगा ला तदा, मत रखो, रखो और मत रखो, दा ला तदा, لا تدع दा और ला, تدع हाँ या ये फेले अमर याद रखना है हमने हमें। देखिएगा फेले अमर याद रखना बहुत जरूरी है, क्यों? ये देखिएगा वक़फ़ा यक़िफ़ु का मतलब क्या हो रहा है? रकफ़ा खड़े होना, خير रुक जाना, ठहर जाना, ठीक है ना, खड़े जाना। वक़फ़ा यक़िफ़ु, वक़फ़ा यकीफ़ु, अम्र और नहीं क्या बोलना चाहिए इससे? तो रुक जाओ, खड़े हो जाओ, क़िफ़, ठहर जाओ। لا تقف क़िफ़ और ला ला तक़िफ़, तक़िफ़। फेले अम्र होगा इससे क़िफ़, قف और फेले नहीं होगा ला ला तक़िफ़। तक़िफ़, अम्र और नहीं को याद रखिए अच्छी तरह इससे, है नहीं। और वज़ना यज़िनु, वज़ना यज़िनु, يزين वजन करना। किसी से कहेंगे कि वजन करो, वजन मत करो, तो वजन करो तो क्या कहेंगे? ज़िन ला तज़िन, जिन ला لا तजिन, تزن ज़रबा यज़रिबु है ना, ये जी, वज़न यज़िनु ज़रबा यज़रिबु है, ये यज़िनु असल में यौज़िनु, ठीक है। يوزن वो जो वाव है, हरफ इल्लत वाला जो वाव है, मुदारे में नहीं पढ़ा जाता, ये बताया हमने आपको इसके पहले, जी। ठीक है। तो वसला यसिलु, वसला يصل वसला यसिलु से अम्र और नहीं कैसे बोलेंगे हम? सिल सिल لا تصل सिल और لا ला تصل तसिल, ठीक है। और वादा यईदु, वादा करना, वादा करो, वादा मत करो, क्या कहेंगे हम? وعد يعد अम्र और नहीं कैसे बोलेंगे हम इससे? عد ईद ना, ज़रबा यज़रिबु है ना, عد हाँ لا تعد वेरी गुड। ज़रबा है तो ईद, عد لا تعد वेरी गुड। अच्छा वलज यलजु का मतलब होता है दाखिल होना, ये पढ़ा है हमने लफ्ज। कौन सा वलज यलजु का मतलब क्या होता है? ولج पढ़ा हुआ है ना हमने ये लफ्ज 170 पेज नंबर 170 पर ही पढ़ा हुआ है ऊपर ना। वलज यलजु दाखिल होने के माना पढ़ा हुआ है, अच्छा मैं लिखा है टू एंटर, जी जी। तो वलज यलजु अम्र और नहीं क्या पढ़ेंगे इससे हम? वलज यलजु से अम्र और لج لا تلج तलिज, लिज और لا تلج जी जी। वदा यदा, अब यहाँ पर देखिएगा वदा यदाउ, अब नीचे है वदा यदाउ, तो अम्र और नहीं دع لا تدع अब चूंकि फतह यफ्ता हुआ है, ये फतह यफ्ता। ज़रबा यज़रिबु नहीं है, ये तो फतह है तो ज़ नहीं बोलेंगे, दा बोलेंगे। دع ऊपर बोल रहे थे क़िफ़, كيف जिन, زين ईद, सिल, सिल, ऊपर क्या बोल रहे थे? ऐसे ज़रबा से होने की वजह से, ये ज़रबा नहीं है बल्कि फतह है, तो فتح यहाँ पर दा बोलेंगे, ज़ दा। नहीं बोलेंगे, क़िफ़ दा, की तरह और ला सिल की तदा। तरह, ठीक है। वहाबा यहाबो, ये भी जो है ना फतह है, तो हिब नहीं बोलेंगे, हब बोलेंगे। हब। अम्र और नहीं क्या बोलेंगे इससे हम? वहाबा यहाबो, हब, हब और ला तहब, ला हब तहब, ला तहब वेरी गुड। तो अब जो है ना फेले अम्र और फेले नहीं याद होना चाहिए हमें। तो वदा यदो, तो अब कुर्स का मतलब होता है गोली, पिल। किसका मतलब? ज़ा हादल कुर्स है कि नहीं? अच्छा अच्छा, पर्स, ज़ा हादल कुर्स, जो गोली खाते हैं हम दवा वाली, अच्छा गोली जी जनाब। तो ये गोली जो है ना Medicine? रख लो, हाँ दवा वाली गोली ना, मेडिसिन, कैप्सूल, कैप्सूल या जो पिल होती है उसको कहते हैं कुर्स ना, पिल, ठीक है। तो गोली, दवा वाली जो गोली होती है फार्मेसी की, कैप्सूल को भी कुर्स कहते हैं, पर्स, ठीक है। कभी सुना नहीं नाम। हाँ तो अभी याद रखिएगा कुर्स जो है ना, ये लफ्ज याद रखिएगा आपने, सैदलिया के साथ में कुर्स भी याद रखिए। तो ज़ा हादल कुर्सा, ये गोली रखो कहाँ पर? अलल लिसान, जुबान पर। लिसान का मतलब मालूम है हमें, लिसान जी जबान, ठीक जुबान है। पर तो ये गोली जुबान पर रख लो। ज़ा हादल कुर्सा अलल लिसानी सुम्मा बलअहु, बलअ यबलअु, बलअ यबलअु निगलना, निगलना बलअ यबलअु का मतलब क्या होता है? निगलना कोई चीज निगलना, स्वेलो करना किसी यानी चीज को। ये लफ्ज़ इबला है, इबला, इबला, जी, बला यबला से इबला और ला तबला, है ना। तो इबला, थुम्मा ला बलाहु, थुम्मा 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 बलअहु बलाहु, क्लियर है ये बात? दो अल्फाज याद बला। रखिएगा, कुर्स और बला यबलाहु। कुर्स का मतलब गोली, गोली बला यबलाहु का मतलब किसी चीज को निगलना अंदर, निगलना गोली को, पानी को, कोई भी चीज निगलते हैं हम मुंह में, स्वेलो करते हैं किसी चीज को, है ना, तो उसको कहते हैं बला यबलाहु, बला ठीक है। यबला किसी चीज को निगल ले, है ना। कहेंगे सांप ने उसको निगल लिया, तो बलाअतहुल हय्यतु, देखिएगा कोई भी चीज निगल ले तो बला यबलाहु, बला इब्तला। आज हम आगे बढ़ेंगे तो और बात आएगी, याद रखिएगा सब, सारे अच्छे अल्फाज हैं और बहुत ज़रूरी अल्फाज हैं ये, बहुत ज़्यादा। नंबर 4 का पढ़िए जनाब। सतजिदुनी फिल बैती हम्म, बाद सलातिल इशा इंशाअल्लाह। बताइएगा क्या बात कही जा रही है इसमें? You will find me in the home after सत- Salatul Isha, inshallah. हाँ जनाब इब्राहिम साहब बताइएगा। तजिदा यजिदु, ये ये माजी मुदारे क्या है इसका?
वजदा यजिदु, वजद यजिदु, वजदा यजिदु को फाइंड करना, हाँ तो तजिदु का मतलब तुम पाओगे, तुम पाओगे, और सा का मतलब फ्यूचर में, हाँ तो सतजिदु नी, नी तुम मुझे पाओगे, यू विल फाइंड मी, यू विल फाइंड मी, हाँ फिल बैती, घर बाकी में तो सब आसान है, ओके क्लियर है बात, जी जी जी, समझ में आ रही कि नहीं बात, जी, रूट जी। को पकड़ा करें आप, रूट को पकड़ा करें मादी मुदारे को हमेशा, वजदा देखो सतजिदुनी जो लफ्ज है उसको रूट को घुसे वहां पर के मादी मुदारे क्या है ये, तो वजद यजिदु मादी मुदारे ढूंढ के निकालिए उसमें से खट से ना, है कि नहीं। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा था कि नहीं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि मैं तुमको ज़िबा कर रहा हूँ, अपने बच्चे से कहा, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मैंने ख्वाब में देखा तुमको ज़िबा कर रहा हूँ मैं, तो तुम्हारा क्या ख्याल है, बोलो तुम क्या बोलते हो, तो कहा कि भाई या अबती फ़अल मा तुअमर, क्या कहा था बताइएगा इब्राहिम साहब, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया था, याद है क्या आपको, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये कहा ख्वाब में मैंने तुमको देखा है इस्माइल के ज़िबा कर रहा हूँ तुमको, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जवाब क्या दिया था, कि आप कर गुजरिए हाँ जो आपको आपके खुदा ने हुक्म दिया है, और आगे क्या कहा था, आगे क्या कहा था, आगे आप कुछ मुझे कहा? सब्र वालों में से पाएंगे, वेरी गुड, तो कहा था वो कुरान की आयत है कि या अबती फ़अल मा तुअमरु सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, ये लफ्ज देखिएगा सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, इंशाअल्लाह आप मुझे पाएंगे सब्र करने वालों में से। इसी तरीके से अब ये देखिए वही लफ्ज एग्जैक्टली यही लफ्ज आ गया सतजिदुनी, अब अगर आपने यहाँ समझ लिया तो कुरान में भी सब लोग समझ लिया वो लफ्ज, तो फिर तो इसमें एक और चीज भी है, सो कहफ में भी खिज़र अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं क़ाल सतजिदुनी इंशाअल्लाह साबिरा वला असी लक अमरा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी कहा था, सूरतुल कहफ के अंदर भी है ये, ठीक है, क्या भी मुझे सब्र करने वालों में से इंशाअल्लाह जी, तो सतजिदुनी का मतलब तुम मुझे पाओगे, आप मुझे पाएंगे, ठीक है। चलिए नंबर 5, क़िफ़ हुना या साइक़ अना उरीदु अन अंज़ला उरीदु अन अंज़िला, अंज़िला, हाँ क्या मतलब, क़िफ़ होना खड़े हो जाओ, रुक जाओ यहाँ, हाँ या साइक़, या साइक़ु, हाँ ए ड्राइवर, साइक का मतलब ड्राइवर ना, ड्राइवर, हाँ साइक का मतलब क्या होता है, हाँ जी पहले नहीं पढ़ा, साका यसुको का मतलब ड्राइव करना है, नहीं पढ़ा है तो आप याद रखिएगा अभी, साइकुन का मतलब होता है ड्राइवर, ठीक है, साइक का मतलब आपने याद रखना है कि साइक का मतलब होता है ड्राइवर, और ड्राइविंग के लिए लफ्ज होता है सियाका, ठीक है, साइक सियारा कार ड्राइवर, हाँ बस अब साइक का मतलब ड्राइवर बस खलास, और सियाका का मतलब ड्राइविंग, ठीक है, जो ड्राइविंग की जो गाड़ियाँ चलती है जो ड्राइविंग सिखाते हैं उनके पीछे देखिएगा कुछ लिखा होगा, सियाका लिखा होगा उस पर, ठीक है। अच्छा चलिएगा, अना उरीदु अन अंज़िला, मैं उतरना चाहता हूँ, मैं उतरना चाहता हूँ, क़िफ़ होना या साइक़ु ए ड्राइवर, यहाँ रुक जाओ, यहाँ रुक जाए ड्राइवर, मैं यहीं उतरना चाहता हूँ, उरीदु अन अंज़िला, मैं उतरना चाहता हूँ, नज़ला यंज़िलु। नंबर 6 जनाब, ज़िन्नी क़ीलु ग़िरामन मिनस सुक्करी या बक़ाल, वज़ना या ज़ेनो से फ़ेल अम्र ज़िन ली किलोग्रामन मिन सुक्करी या बक़ालु, ये वजन कर लो, किलोग्रामन 1 किलोग्राम मेरे लिए मुझे वजन कर दो, जिन ली किलोग्राम मिन सुक्कर, मेरे लिए 1 किलो शक्कर वजन कर दो, है ना, या बक़ालो है शॉपकीपर, तो वज़न यज़ीनो से फ़ेल अम्र जिन, ठीक है। अच्छा जिन ली कह रहे कि नहीं, जिन ली मेरे लिए वजन कर दो, तो जिन ली के बजाय जो है ना जिन्नी भी कह सकते हैं हम, ब्रैकेट में वही बात बताई इन्होंने, ली के बजाय जिन्नी, मुझे मेरे लिए, है ना, हम इंग्लिश में कहते हैं ना बाय मी ए कार, मुझे एक गाड़ी खरीद दो, बच्चा कहता है अपने अब्बू से बाय मी, तो बाय मी का मतलब मेरे लिए खरीदो, मुझे खरीदो नहीं कहेंगे ना वहाँ, बाय का मतलब खरीदना होता है, जी जी जी, तो बाय मी का मतलब मुझे खरीदो नहीं ना, बाय मी, मुझे खरीद कर दो ना, जी जी जी, वो इंग्लिश में तो ऐसे बोलते हैं बाय मी, आई विल बाय यू ए कार, तो मैं आपको खरीदूंगा नहीं, मैं आपको आपके लिए खरीदूंगा ना, जी जी, तो वैसे ही जिन्नी, मुझे वजन करो नहीं, मेरे लिए वजन कर दो, तो हम जिन ली भी कह सकते हैं, और ली की जगह जो है जिन्नी भी कह सकते हैं, जैसे कि बाय मी कहते हैं हम, है ना, तो ब्रैकेट में भी बता रहे कि वो ये जूज़ हो, और ये भी जायज़ है कि जिन्नी कहें हम, जिन्नी किलोग्राम मैंने सुक्करी या बक़ल, ऐसा भी कह सकते हैं, ब्रैकेट में वही बात है। चलिए नंबर 7, या सलमा दई हादल किताब अला मक्तबी, हाँ दई क्या लफ्ज़ है, रखना, मादे मुज़ारे बोलिए, वदा यदउ, यदाउ, अमर क्या है,
دع اور مرد سے کہیں گے رکھو تو کہیں گے ذا، دع اور یہی بات عورت سے کہی جائے کہ بھی رکھ دو، عورت سے کہیں گے تو اس کو ذا نہیں کہیں گے، ذعی کہیں گے، پھر دعی ذا ذعا ذعو ذعی ذعنا، ہے نا؟ بالکل کلیئر ہے کہ نہیں بات؟ فعل امر کا پورا ٹیبل یاد رکھنا ہے کہ نہیں آپ نے؟ جی جی فعل امر کا پورا ٹیبل یاد رکھنا ہے. مرد کو کہیں گے ذا، دع عورت سے کیا کہیں گے؟ دعی ذعی. مرد سے کہیں گے اذهب، عورت سے کیا کہیں گے؟ اذهبی اذهبی. اذهبی نہیں، وہ بیرنی اسٹائل ہے. اذهبی غلط ہے، وہ اسپوکن میں چلے گا لیکن وہ غلط ہے. اذهبی نہیں، اذهبی. ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر 8. لماذا تقف هنا یا اخی اجلس، کدھر بیٹھے ہو، ادھر کیوں بیٹھے ہو اے اخی، اجلس بیٹھو ادھر اچھا بیٹھو. جناب ولی صاحب آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس کا بتائیے مجھے. لماذا تقف هنا یا تم اخی. ادھر کیوں بیٹھے ہو اخی. لماذا تقف هنا یا اخی ہاں اجلس. اوکے تم کھڑے ہوئے کیوں ہو اے اخی، تم کھڑے ہوئے کیوں ہو، بیٹھ جاؤ. بیٹھ جاؤ. لماذا تقف هنا یا اخی، اے میرے بھائی آپ یہاں کیوں کھڑے کھڑے ہیں؟ ہو، بیٹھ جاؤ. Why are you standing here? Why are you standing Have a here? seat. Have a seat. تو لماذا تقف، تم کیوں کھڑے ہو، ہونا یہاں پر. یہاں پر. اے بھائی اوکے جان، سمجھ میں آ گیا. بردر آپ کیوں کھڑے ہیں یہاں پر، بیٹھ جائیے. ٹھیک ہے نا. نمبر 9. لا تقف فی الطریق. وقف یقف، وقف یقف امر اور نہیں. نہیں لا تقف نہیں قف کھڑے اور ہو لا تقف. رستے میں کھڑے نہیں ہو. قف اور لا تقف، قف اور لا تقف. سیدھا جو ہے نا فعل جتنے معطل افعال ہے سیدھا امر اور نہیں بولنا ہے اس کا ڈائریکٹ پھٹ سے. ٹھیک ہے. تو قف اور لا تقف. ہاں. لا راستے میں تقف فی کھڑے نہیں الطریق، ہو. راستے میں مت کھڑے رہو. لا تقف فی الطریق، راستے میں مت کھڑے رہو. اور یہی بات عورت سے کہیں گے تو کیا کہیں گے ہم؟ لا تقف کہیں گے اس کو. لا تقفی. لا تقفی. لا تقفی. ٹھیک ہے. ہاں جناب ولی صاحب یہ بات عورت سے کیا کہیں گے ہم؟ لا تقفی. لا تقفی فی الطریق. ٹھیک ہے. نمبر 10 چلیے. قال اللہ عز وجل فی سورۃ سبع، اللہ رب العالمین نے سورہ سبا میں ارشاد فرمایا ہے. کیا ہے یہ بتائیے گا. یعلم ما یلج فی الارض ڈبل آ گیا وہاں پر وما یخرج منها ڈبل وما آ گیا نا. وما پہلے والا جو ہے نا اس کو سرکل کر کے کراس کر دے، ریپیٹ ہو گیا. وہ وما ينزل من السماء، ٹائپنگ کی مسٹیک ہے وہ. پہلا وما جو ہے نا سرکل بنا دے اس پر اور کراس کر دے، اس کو ڈیلیٹ کر دے اٹھا کے. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحیم الغفور. یہ سورہ سبا کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے. تو یعلم اللہ جانتا ہے، یعلم ما یلج فی الارض اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ ساری چیزیں جو کہ زمین کے اندر جاتی ہیں، زمین کے اندر گھستی ہیں، زمین کے اندر داخل ہوتی ہیں. بے شمار مخلوقات جو زمین کے اندر رہتی ہیں، ہے نا. بہت سارے کیڑے مکوڑے ہیں، بہت سارے سانپ بچھو ہیں، بہت ساری مخلوقات ہیں. ہم دانہ اور بیج ڈالتے ہیں وہ بھی زمین میں جاتا ہے، پھر وہ اندر جا کے پروسیسنگ ہوتی ہے، پھر درخت بنتا ہے وہ. تو اللہ سارے اس کے سارا پروسیس جانتے ہیں. اللہ کا ہم تو نہیں جانتے. ہم بیج ڈال دیتے تو ہم اس کو پتہ ہی نہیں ہے نا اندر کیا ہو رہا. تو ہم بیج ڈال کے کیا کرتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں اندر کیا ہو رہا پتہ نہیں ہوتا ہے، لیکن اللہ کو پتہ ہے کہ وہ اندر کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ میں معاملہ. پھر وہ بعد میں جو ہے نا وہ درخت بنتا ہے وہ. تو اللہ کو سب کچھ پتہ ہے نا. ہمیں پتہ تو نہیں ہے، ہمیں تو بس ایسے ہی کچھ معلوم ہے تھوڑا موڑا جو اللہ نے علم دیا ہوا ہے. باقی اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے. ہر چیز کا علم جو ہے نا احاطہ کیے ہوئے ہے نا. ولا یحیطون بشیء من علمہ، ہے نا. اللہ کے علم کا جو ہے نا کوئی اللہ کے علم کے برابر کسی کا علم ہو ہی نہیں سکتا. سوال ہی نہیں ہے وہ. تو اللہ رب العالمین ہمیں جو تو بہرحال یعلم ما یلج فی الارض اللہ جانتا ہے جو کچھ ہے، جو چیزیں جو ہے نا داخل ہوتی ہیں زمین میں. وما یخرج منها اور جو اس سے نکلتی ہیں. دیکھیے کتنی مخلوقات زمین کے اندر رہتی ہیں. ہاں جناب کتنی مخلوقات ہیں جو زمین کے اندر رہتی ہیں، نیچے رہتی ہیں. اور کتنی مخلوقات زمین سے نکلتی ہیں، زمین کے اوپر گھومتی ہے، پھر نقصان پہنچاتی ہے، پھر چلی جاتی ہے. پھر اسی طرح جو ہے نا پیڑ پودے میں بیج اندر جاتا ہے، بعد میں درخت بن کے باہر نکلتا ہے. بالکل ہے کہ نہیں. تو بے شمار مخلوقات ہیں اللہ کی جو کہ زمین کے اندر جاتی ہیں، پھر زمین سے باہر آتی ہے وہ. تو سارا اللہ کو پتہ ہے ان کے بارے میں، ہے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی سکھائی ہوئی ہے. اعوذ بکلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بخير. یہ صبح اور شام کی دعا میں سے ایک بڑی جامع دعا ہے یہ.
یاد کیجیے گا اس دعا کو. یہ دعا اتنی پاورفل ہے کہ دنیا کا طاقتور سے طاقتور شیطان جو ہے نا آپ کو ٹچ نہیں کر پائے گا وہ, ہے نا. تو جب آپ کے پاس قریب پہنچے گا نا تو وہ آپ کو ہمت نہیں کر پائے گا, وہ خوف زدہ ہو جائے گا سیدھا, وہ کوئی ضرورت. تو یہ صبح شام کی دعا میں سے ایک دعا, بڑی مشہور دعا ہے یہ, اور بہت کم لوگوں کو یاد ہے یہ دعا, کیونکہ میں نے پاس بھی کچھ یہ حسن المسلم میں موجود ہے بہرحال. چلیے حسن المسلم میں موجود ہے. اچھا, تو یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها, اللہ کو جانتے ہیں جو کچھ کے زمین کے اندر داخل ہوتی ہیں چیزیں اور جو نکلتی ہیں اس سے, ہے نا, جو نکلتا ہے زمین سے. وما ينزل من السماء وما يعرج فيها, اور جو کچھ آسمان سے اترتا ہے اس کو بھی اللہ جانتے ہیں. وما يعرج فيها, اور جو کچھ آسمان میں چڑھتا ہے اس کو بھی اللہ جانتے ہیں. آسمان سے کیا کچھ اترتا ہے زمین پر. ہاں جناب ولی صاحب, ابراہیم صاحب, جی آسمان سے بہت کچھ اترتا ہے کہ نہیں؟ جی جی سب کچھ تو آسمان سے ہی اترتا ہے. جی جی, پانی آتا ہے, رحمتیں بھی اور زحمتیں بھی سارے آسمان سے ہی آتی ہیں نہیں. رزق بھی آسمان سے آتا ہے اور آفت بھی آسمان سے ہی آتی ہیں کہ نہیں. اللہ کا عذاب بھی تو آسمان سے ہی آتا ہے, جی جی, ہے کہ نہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وما ينزل من السماء وما يعرج فيها, اور جو کچھ کے آسمان سے اترتا ہے اور جو آسمان میں چڑھتا ہے. آسمان کے اندر کتنی چیزیں چڑھتی ہیں, اللہ ہمارے اعمال چڑھتے ہیں اللہ کے پاس, ہے کہ نہیں. ہماری حرکتیں جو ہے نا جاتی ہیں اللہ کے پاس میں, پھر اس کے بدلے میں جو ہے نا پھر ریسائیکل ہو کر اوپر نیچے آتی ہے. پھر ہمارے اعمال جاتے ہیں, ویسے جو ہے نا اللہ کے فیصلے نیچے آتے ہیں ہمارے لیے پھر, ہے کہ نہیں. تو جیسے کہ پانی کا واٹر سائیکل آپ لوگوں نے پڑھا ہے نا, پانی سمندر سے سوکھ کر جو ہے نا وہ سورج کی شعاع سے اوپر جاتا ہے, پھر بارش بن کے واپس نیچے آتا ہے کہ نہیں. تو اس کو آپ لوگ واٹر سائیکل کہتے ہیں. تو یہ جو ہے نا ہمارے اعمال کی بھی سائیکل چلتی ہے. ہم جیسے اعمال کرتے ہیں اوپر جاتے ہیں اور پھر وہ جو ہے نا وہ پھر بارش بن کے نیچے آتے ہیں, نیڈ سائیکل, ہے کہ نہیں. تو ہم جیسے اعمال اوپر بھیجیں گے ویسے بارش نیچے آئے گی جناب, ہے نا. کوشش کرنا چاہیے اچھے اعمال اوپر بھیجنے کی. اللہ مجھے آپ کو توفیق عطا فرمائے. وہ الرحیم الغفور, اور وہ اللہ جو ہے نا بہت ہی رحم کرنے والے اور غفور ہے, وہ بہت معاف کرنے والے, ہے نہیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. نمبر 11. وقال تعالی فی سورۃ الشورى, سورۃ الشورى میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, ہاں, للہ ملک السماوات والارض, ہاں, للہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کی ہے, اللہ ہی کے لیے ہے, یا اللہ ہی کی ہے بادشاہت آسمان و زمین کی, ہے نا. آسمان اور زمین کی بادشاہت کس کی ہے؟ اللہ ہی, صرف اللہ کی ہے, صرف اللہ کی, کسی کی بھی نہیں ہے پھر, ہے نا. یخلق ما یشاء, اچھا وہ اللہ پیدا فرماتا ہے, اللہ تخلیق فرماتا ہے, ما یشاء جو وہ چاہتا ہے. اللہ رب العالمین جو چاہتے ہیں کریٹ فرماتے ہیں, جو کریٹ کرتے ہیں, تخلیق فرماتے ہیں, ہے نا. یہب لمن یشاء اناثا, وہ اللہ رب العالمین عطا فرماتے ہیں. وہب یہب دیکھی پڑھا ہم نے بھی, ہاں, یہب لمن یشاء, وہ عطا کرتا ہے جسے چاہتا ہے. وہب یہب کا مطلب کیا ہوا؟ دینا نا, اسی سے الوہاب ہے کہ نہیں, الوہاب, تو اسی سے ہے یہ, ہے نا. تو یہب لمن یشاء اناثا, انثا کی جمع اناث, انثا کی جمع, انثا کا مطلب فیمیل, اس کی جمع اناث. تو یہب لمن لڑکیاں, یہب لمن یشاء اناثا, وہ عطا کرتا ہے جسے چاہتا ہے لڑکیاں, بیٹی, وہ جسے چاہتا ہے اللہ بیٹی عطا کرتا ہے. وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ, اور عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے کیا؟ الذکور, بیٹا, بیٹے, ذکر کی جمع ذکور, ہے نا, لڑکا, میل. تو میل اور فیمیل کے لیے ذکر اور انثا. دیکھیے گا میل اور فیمیل, جناب ولی صاحب, میل اور فیمیل کے لیے عربی میں کیا لفظ ہے؟ ذکر اور انثى. ذکر اور ذکر کا مطلب میل, انثا کا مطلب فیمیل. ہاں, یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ بہت جامع جو ہے آیت ہے, یہ بہت بڑا جو ہے نا یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں جو ہے نا یہ بات لکھی گئی ہے. یہ سب تو یونائٹڈ نیشن کا چارٹر ابھی بنا ہوا ہے. یہ اللہ رب العالمین نے ہمیں پہلے فرما دیا ہے کہ بھیا انا خلقناکم من ذکر و انثى, اے سارے لوگوں ہم نے تم کو ایک ہی مرد اور ایک عورت سے بنایا, آدم و حوا سے. دنیا کے اندر کوئی کسی سے سپیریئر نہیں ہے کہ نہیں. کالا گورے پر اور گورا کالے پر کسی کو کوئی فضیلت نہیں ہے. عرب کو عجم پر, عجم کو عرب پر کوئی فضیلت نہیں ہے, ہے کہ نہیں. انسان ہونے کے ناطے سب برابر ہے. جناب ابراہیم صاحب, انسان ہونے کے ناطے سب برابر ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل, اسی آیت میں ہم نے تم کو قومیں بنا دی, قبیلے بنا دیے. کیوں؟ اس کا مقصد یہ نہیں کہ ڈسکریمنیٹ کرو, ڈسکریمنیشن کے لیے نہیں. کسی کا کلر جو ہے نا گورا, کسی کا رنگ گورا ہے, کسی کا کالا ہے, کسی کا براؤن ہے. تو یہ جو نا اللہ نے جو مختلف انداز رکھے تخلیق میں, یہ جو ہے نا کسی اس کے لیے نہیں ہے, یہ ہے نا ڈسکریمنیشن کے لیے نہیں بنایا. لتعارفوا,
آپس میں ایک دوسرے کو پہچان سکو. سارے ایک جیسے جو ہے نا ایک مشین کا جو ہے نا ایک ہی ڈائی بنا دیتا تو سارے انسان ایک ہی جیسے دکھتے اور ایک ہی جیسے دکھتے ہے کہ نہیں. ٹویوٹا کی ساری کاریں ایک ہی جیسی دکھتی ہے, تو ہم جو ہے نا نسان اور ٹویوٹا کاروں کی طرح گھومتے ہوتے. اللہ اگر اپنی تخلیق اپنی کریٹیوٹی نہ دکھاتے تو آج جناب آپ دونوں مجھے ایک ہی جیسے دکھتے اور میں بھی آپ کو ایک ہی جیسے دکھتا, ہم تینوں ایک ہی جیسے دکھتے ہے کہ نہیں. بالکل. تو یہ اللہ کی کریٹیوٹی ہے. کل یوم ہوا فی شان, ہر روز اللہ کی ایک کریٹیوٹی ہے. تو اللہ کی ہر چیز میں کریٹیوٹی ہے. تو ہمیں جو اللہ نے مختلف رنگوں میں بنایا, مختلف قبیلوں میں بنایا, اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ایک انسان جو ہے نا دوسرے انسان سے سپیریئر ہے, اب ہے نا بالاتر ہے. مقصد کیا ہے؟ لتعارفوا, تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کی شناخت رکھ سکو, ہے نا. پھر ایک بیس بنا دی کہ بھی جو ہے نا ایک کو دوسرے پر کیا فضیلت کیوں ہے, پھر کس بیس پر جو ہے نا ایک انسان دوسرے انسان سے اونچا رہے گا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, یہ بتایا اللہ رب العالمین نے کہ اللہ کے یہاں پر سب سے بہتر انسان, تمہارے اندر سب سے اونچا انسان کون ہے؟ جو سب سے زیادہ اللہ کا خوف رکھے. تو اگر اللہ کے یہاں پر اپنی سپیریٹی دکھانا ہو تو اپنا تقویٰ جو ہے نا بلند کرنا پڑے گا ہمیں. ادروائز جو ہے نا اگر کوئی بھنگی ہے, چمار ہے, دھیڑ ہے, کوئی روڈ صاف کر رہا ہے اور وہ اللہ کا ڈر ہے اس کے دل میں, ہے نا, اور ایک آدمی ہے گاڑی میں جا رہا ہے مرسیڈیز میں اور اللہ کا خوف نہیں ہے, تو وہ سڑک کو صاف کرنے والا آدمی جو ہے نا بہتر ہے اس سے. ہاں جناب جی, ٹھیک ہے کہ نہیں یہ بات. تو اللہ رب العالمین کا پیمانہ ناپنے کا جو ہے نا یہ نہیں ہے کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں, آپ کا رنگ کیا ہے, آپ کا پروفیشن کیا ہے, آپ کی کنٹری کون سی ہے, یہ سارا کوئی پیمانہ نہیں. پیمانہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اتقاکم, اللہ سے ڈرنے والا, اللہ ایمان والا. تو اگر کوئی انسان جو ہے نا پوری دنیا کا جو ہے نا سپر اسٹار ہو جائے, ہے نا, سیلیبریٹی ہو جائے, لیکن وہ جو ہے نا ایمان والا نہیں ہے اور تقویٰ والا نہیں ہے, تو ایک ایمان والا, ادنا ایمان والا جو ہے نا اس سے بہتر ہے دنیا کے سیلیبریٹی سے. بالکل. ہاں جناب جی جی. مسجد کا ایک مؤذن جو کہ اللہ کا ڈر رکھتا ہو ایک بہت بڑے سیلیبریٹی سے, ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کے بڑے سیلیبس جو ہے نا بہتر ہے وہ. صحیح بات ہے, یاد رکھیے گا اس کو. تو بہرحال ہمیں جو ہے نا وہ برتری کا احساس نہیں دیا اللہ نے. اللہ نے فرمایا کہ جو ہے نا تقوی والا معاملہ رکھو تم اپنے, اللہ ہمارے یہاں پر درجہ چاہیے. تو بہرحال آگے بڑھتے ہیں ہم. تو للہ ملک, تو ہم نے بات ختم کر دی یہاں پر. وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ. ہاں جناب ولی صاحب ترجمہ کر کے بتائیے مجھے اس آیت کا, آپ دونوں بھی. جناب ابراہیم صاحب پہلی آیت کا آپ ترجمہ کیجئے. يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ. تب آگے بڑھیں گے ہم. وہ جانتا ہے ما یلج فی الارض, جو زمین میں جاتا ہے. جی جی, جو زمین میں داخل ہوتا ہے, جو زمین میں داخل ہوتا ہے. وما یخرج, اور جو نکلتا ہے. یخرج, وما یخرج منہا, جو نکلتا ہے اس میں سے. وما ینزل السماء, ینزل, وما ینزل السماء, نزل ینزل پڑھا ہے کہ نہیں یہ لفظ؟ وما ینزل, نزل ینزل پڑھا ہم نے. جی جی, اترنا. نزل ینزل کا مطلب اترنا ہی ہوتا ہے کہ نہیں؟ جی جی, ابھی اوپر پڑھا ہے کہ نہیں ہم نے؟ انا اريد ان انزل. اوکے اوکے. نزل ینزل مطلب اترنا. چلیے. وما ینزل من السماء, اور جو کچھ زمین, جو کچھ آسمان سے اترتا ہے. وما یعرج فیہا, اور جو یعرج کا مطلب چڑھنا, ٹو اسینڈ. اسینڈ اینڈ ڈسینڈ, دیکھیے گا اسینشن اور ڈسینشن ہے کہ نہیں انگلش میں ایک لفظ, اسینڈ اور ڈسینڈ ہوتے ہیں کہ نہیں. جی جی. تو یہ دیکھیے گا نزل ینزل کا مطلب ٹو ڈسینڈ, ڈسینڈ ہے نا, اور عرج یعرج کا مطلب ٹو اسینڈ. معراج اسی سے ہے, عرج یعرج سے ہے نا معراج. معراج کا مطلب اوپر جانا نا, تو معراج یہیں سے لفظ نکلا ہوا ہے نا. عرج یعرج کا مطلب اوپر جانا. چلیے. اچھا, اور وہ رحیم و غفور ہے, چلیے رحم کرنے والا, معاف کرنے والا. صاحب دوسرے آیت کا ترجمہ کیجیے اور آگے بڑھتے ہیں ہم. للہ ملک السماوات والارض. ہاں, اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو کچھ زمین میں ہے. اللہ تعالیٰ ہی زمین اور آسمان کا مالک ہے. ہاں, آسمان و زمین کی ملکیت اور اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کی بادشاہی صرف اللہ کے لیے, صرف اللہ کے لیے. ٹھیک ہے, بادشاہی. اس کے اندر ملک اور ملک دونوں. ملک کا مطلب بادشاہت نا, ملک کا مطلب بادشاہ نا, ملک کا مطلب بادشاہت نا, شاہت, اور ملک, ملک کا مطلب بادشاہ, ملک کا مطلب بادشاہت نا, بادشاہت ہے کہ نہیں. ملک, ملک, ملک کا مطلب بادشاہ. خلاص, ایک لفظ کو یاد رکھیے اچھی طرح نا. اوکے. ملک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بادشاہ. بادشاہ, یہ لفظ اگر یاد ہے آپ کو تو پھر جو ہے نا ملک کا مطلب بادشاہت, بادشاہت. چلیے. ہاں جناب ولی صاحب. یخلق ما یشاء, وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. ویری گڈ. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. اناث کیا لفظ ہے یہ ہم نے بتایا ابھی, یہ انثى کی جمع. ویری گڈ. اور ذکور کیا لفظ بتایا ہم نے؟ ذکر کی جمع. ذکر کی جمع. دونوں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میل اینڈ فیمیل, فیمیل اینڈ میل.
تو ترجمہ کیجیے گا یہبو یہاں وہ یعنی وہ کیا کہتے ہیں عطا بناتا کرتا ہے. عطا کرتا ہے جس کو چاہے عطا کرتا ہے لڑکیاں ویری اور گڈ. جس کو چاہے عطا کرتا ہے لڑکے. لڑکے. بات پوری ہو گئی. چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم. نمبر 5 تأملی الامثلۃ الآتیۃ للاسم المصغر. ہم نے اسم مصغر اب اس کے پہلے بتایا ہوا لاسٹ لیسن میں کہ اس میں تصغیر اسم مصغر بتایا کہ نہیں ہم نے. صغیر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چھوٹا. چھوٹا ہے نا. تو کسی چیز کو چھوٹا کر کے دکھانا اس کو کہتے ہیں اسم مصغر. ہے نا. دیکھیے گا جبل کا مطلب پہاڑ. اس کا مصغر کیا ہے؟ جبیل. یہ جبیل جو ہے نا وہ پیٹرن ہے اس کا. اسم مصغر کا پیٹرن کیا ہے؟ فعیل، جبیر، حسین ہے کہ نہیں، نوحیر، نمیر، سارے نام رکھتے ہیں کہ نہیں. زہیر، یہ سارے نام رکھتے ہیں اردو میں عربی میں. زہیر اور نمیر تو نام ہی ہے. الاسم المصغر کا پیٹرن ہے یہ. صغیر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چھوٹا نا. الاسم المصغر جیسے حسین. ہاں چھوٹی شکل ہے. اسی لفظ کو چھوٹا کر دیتے ہیں، تھوڑا سا شارٹنڈ. ورڈ بڑا ہو جاتا ہے لیکن مطلب اس کا چھوٹا ہو جاتا ہے. انڈیئرمنٹ، پیار سے بولتے ہیں ہم. پیار سے بولتے ہیں ہم. ولد، ولید، اے بچو. تو پیار بھرا انداز ہوتا ہے اس میں. یہ اسم مصغر کہاں استعمال ہوتا ہے؟ آپ پوچھیں گے کہ اسم مصغر کا فنکشن کیا ہے. تو اسم مصغر کہاں استعمال ہوتا ہے؟ کسی چیز کو چھوٹا دکھانا اگر دکھانا چاہتے ہیں آپ، چھوٹا دکھانا ہوتا ہے کہ چھوٹا سا ہے. یا یہ کہ پھر جو ہے نا کسی پر پیار دکھانا ہوتا ہے کسی کے ساتھ میں. ان دونوں جگہوں پہ استعمال ہوتا ہے یہ لفظ. کہیں گے بس چھوٹا سا پہاڑ ہے تو جبیل ہے کہ نہیں. جبیل ایک شہر بھی سعودیہ میں. ہاں دیکھیے گا. رجل کا مطلب آدمی. رجیل چھوٹا آدمی ہے. رجیل ہے. چلے. ولد کا مطلب لڑکا، لیکن پیار. ولید، یہاں پیار ہے یہاں پر. ولید یا ولید. میرا نام ولید ہے. ولید، ولید. ولد کی تصغیر ولید. ولد کی تصغیر ولید. چلیے تو اس کو کہہ رہے ہیں الاسم المصغر. کیا کہہ رہے ہیں جناب ابراہیم صاحب اس کو؟ اسم المصغر. اسم المصغر. چلیے ولید ولد صغیر. ولید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چھوٹا بچہ، چھوٹا سا بچہ. پیار کے لیے لفظ استعمال. تو ولد کا اسم مصغر ولید. جبیل یہ کس کا مصغر ہے؟ جبل کا مصغر جبیل. تو جبیل کا مطلب جبل صغیر، چھوٹا سا. مصغر کا مطلب ہی صغیر. مصغر کا مطلب کیا ہو رہا ہے؟ صغیر. وہی مطلب ہو رہا ہے. لیکن عربی کا ایک پیٹرن ہے، اس کو یاد رکھنا ہے. اس کا نام یاد رکھیے گا. تو اس کا نام یاد رکھنا اور اس کا فنکشن یاد رکھنا ہے. نام ہے اس کا الاسم المصغر. جناب ابراہیم صاحب اس پیٹرن کا نام کیا ہے اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ یہ اسم مصغر کیا فنکشن ہے اس کا؟ مطلب کو چھوٹا کر دینا. کسی چیز کو چھوٹا دکھانا ہو تب یہ استعمال ہوتا ہے. یہ پیٹرن کب استعمال ہوتا ہے؟ تب استعمال ہوتا ہے. یا یہ کہ کسی کے اندر کسی پر پیار ظاہر کرنا ہو، کسی کے لیے پیار کا اظہار کرنا ہو، انڈیئرمنٹ ہو، تب بھی استعمال ہوتا ہے یہ پیٹرن. کلیئر ہے بات؟ جی. چلیے. نہر، نہر صغیر. نہر کا مصغر کیا ہے؟ نہر، چھوٹی سی ندی ہے. ٹھیک ہے. اچھا. کلیب، کلب، چھوٹا سا کتا. کلیب. دیکھیے کلبن کا مطلب کتا، لیکن چھوٹا سا ہو. کلیب. آج کل جو ہے نا چھوٹے سائز کے کتے ہوتے بڑے لیکن چھوٹے دکھتے ہیں. آپ نے دیکھا امریکن بریڈ یہ وہ سب یہاں گھومتے کہ نہیں رہتے ہیں. وہ بالکل بڑی اچھی عمر کے لیکن چھوٹے چھوٹے عجیب سے ان کے وہ رہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے دکھتے ہیں. وہ بہت زیادہ ہاں بالکل گھروں کے اندر رہتے پیٹ اینیملز میں. کلیب ہے وہ سب. اچھا چلیے. یہ جو دار کلیب ایک ایریا، دار کلیب بھی ایک ایریا ہے. جی بس وہ کبھی کتے وتے پالتے ہیں وہاں پر، ہو سکتا ہے اسی لیے دار کلیب ہے وہاں پر. ہاں کوئی نہ کوئی جو ہے نا ریفرنس ہے وہاں پر لازم، کسی وجہ سے. ہاں لازم کچھ نہ کچھ ہوا ہوگا. چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم. نمبر 6 صغر الاسماء الآتیہ. نمبر 6 یہ کہہ رہے ہیں کہ نیچے جو ناؤنس ہے، جو نیچے جو اسما ہے، ان کو جو ہے نا ان کا اسم مصغر بنائیے. صغیر کا مطلب مصغر بنائیے. اسم المصغر بنائیے ان کا. تو رجل کا مصغر بنائیے جناب. رجیل. ہاں رجل کا مصغر کیا ہوگا؟ رجیل. جی. قلم، قلیم. بس پیٹرن پکڑیے تو ہو جاتا. طفل، طفل. طفیل بھی نام ہوتا ہے اردو میں. طفل نام نہیں رکھتے لیکن طفیل نام رکھتے ہیں. دیکھیے گا. لیکن یہ ایسا مصغر ہے طفل کا. ٹھیک ہے. اچھا. نجم، ستارہ. نجیم مصغر ہے. جی. نمبر 7 تأملی الامثلۃ الآتیہ لاسم التفضیل. اب یہ دیکھیے گا یہ تو اسم المصغر تھا لیکن ایک پیٹرن ہم نے پڑھا تھا اسم التفضیل. ہاں جناب جی. ہم نے کیا پڑھا تھا اس کے پہلے؟ تفضیل کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو جو ہے نا کسی چیز کو بڑا کر کے دکھانا.
हाँ जनाब देखिए अभी हम छोटा करके दिखा रहे थे और डॉक्टर साहब ने देखिएगा दोनों चीजें एक साथ में जिक्र कर दिया, हालांकि इससे पहले पढ़ा हुआ है हमने। तो कभी हमको किसी चीज को छोटा करके दिखाना होता है, कभी बड़ा करके दिखाना होता है। हाँ जनाब इब्राहिम साहब जी, क्या कहा हमने, बताइएगा अभी। किसी चीज को कभी छोटा करके दिखाना होता है, किसी चीज को कभी बड़ा करके तो दिखाना किसी होता है। चीज को छोटा करके दिखाना है तो वहां पर कौन सा पैटर्न इस्तेमाल करेंगे हम, अलिस्मुल मुसग्गर वाला। तस्गीर किसी चीज को छोटा दिखाना हो तो क्या करेंगे हम, इस्मुल मुसग्गर, इसमें मुसग्गर वाला पैटर्न इस्तेमाल करेंगे। और किसी चीज को बड़ा दिखाना इस्मुल होगा, तफदील, सुपरलेटिव और कंपैरेटिव और सुपरलेटिव दिखाना होगा तो इसमें तब्दील। जी इसमें तफदील वाला पैटर्न। तो ये देखिएगा, तो इसमें तफदील का पैटर्न देखिएगा, बड़ा करके दिखाना हो किसी चीज को तो कलील का मतलब थोड़ा, थोड़ा और भी थोड़ा है ना, अकल। यानी और बड़ा कर, यानी छोटे को बड़ा और भी बड़ा छोटा कर रहे हैं, यानी उसको उसके उसे छोटेपन को और बड़ा कर रहे हैं, ये मतलब। तो उसको कहेंगे अकल, कहेंगे अकल। तुम मुझसे कम हो, अकल, तुम मुझसे, मैं अपने आप को बड़ा करके दिखा रहा हूँ कि नहीं, तो कहूंगा कि भाई तुम जो है ना मुझसे छोटे हो, अंत असगर अना अकबर, अकबर, अकल, अकल यानी बहुत कम है ना। तो अकल। ये जो पैटर्न है अकबरो, असगरो, अकल्लो, अहम्मो, ये इसमें तफजील का पैटर्न है। ये पैटर्न कौन सा है, ये इस्मुल तफदील, इसमें तफजील। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसमें तफजील को, इसमें तब्दील, इंग्लिश में क्या कहा हमने अभी कंपैरेटिव या आपको, सुपरलेटिव। कंपैरेटिव, सुपरलेटिव। जी दोनों पैटर्न है ये, कंपैरेटिव डिग्री भी और सुपरलेटिव डिग्री भी है। हाँ जनाब, जी। मैं आपसे बड़ा हूँ, मैं आपसे छोटा हूँ जनाब इब्राहिम साहब, मैं आपसे छोटा हूँ तो क्या कहेंगे, मैं आपसे छोटा हूँ, और यहाँ इसमें तफदील कंपैरेटिव है कि नहीं, जी जी जी, कंपैरिजन हो रहा है। तो जहां पर भी कंपैरेटिव डिग्री या सुपरलेटिव अना- डिग्री होगी तो वहां पर यही इसमें तफजील का पैटर्न इस्तेमाल होगा। तो मैं वो- तुमसे छोटा हूं तो कैसे कहेंगे हम, इसमें तफजील का पैटर्न इस्तेमाल करेंगे आप। अंत असगरु मिन्नी, हाँ मैं आपसे छोटा हूं तो कैसे कहेंगे, ये बताइए, मैं आपसे छोटा हूं। अना असगरु, अना हम्म असगरु, हम्म असगरु अंत, आप बताइएगा जनाब अली साहब। अना असगरु मिनका, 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 अना असगरु मैंने पहले मिनका। ठीक बोला जब लेकिन कंपैरिजन करना होगा तो मिन मिनका, लगाएंगे, मिनका, जब कंपैरिजन करना होगा तो क्या करेंगे हम, मिनका, हाँ। तो कंपैरेटिव डिग्री के साथ में मिन के साथ इस्तेमाल होगा, और सुपरलेटिव के अंदर जो है ना मिन हट जाएगा, मिन हट जाएगा, सुपरलेटिव में मिन हट मिन हट जाएगा। जाएगा। हाँ वो सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगा सीधा। तो अच्छा मैं तुमसे बड़ा हूं तो कैसे कहेंगे फिर, हाँ जनाब। अना अकबर अना मिनका, अकबर मिनका, हाँ। अना अकबर मिनका, तुम मुझसे ज्यादा जानने वाले हो तो कैसे कहेंगे जनाब अली साहब। तुम मुझसे ज्यादा जानने वाले हो। हाँ इसमें तब्दील का ये पैटर्न इस्तेमाल कीजिए बस, खलास ना। क्वेश्चन चेंज अंत अअलमु मिन्नी, अंत अअलमु मिन्नी, अंत, अअलमु मिन्नी, हाँ हम कहते हैं वल्लाहु आलम बिस्सवाब कहते हैं कि नहीं, अल्लाह आलम कहते हैं कि नहीं, अल्लाहु अअलम, अल्लाह आलम कहते हैं कि जी, नहीं। जी। तो आलम वहाँ सुपरलेटिव डिग्री के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, अल्लाह आलम बोलते हैं, उर्दू में इस्तेमाल करते हैं वल्लाहु आलम। वल्लाहु आलम का मतलब क्या हो रहा है, अल्लाह ही को सबसे ज्यादा अल्लाह। मालूम है, हमें कुछ पता नहीं है भाई, नो आइडिया। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, एक्चुअली इज अ फ्रेज के हमें नहीं मालूम, अल्लाह हाँ को तो लेकिन आलमु वहाँ इसमें तब्दील है, यही है इसमें वो, तब्दील है। वल्लाहु आलमु। अच्छा जनाब, शदीद का, अच्छा लजीज, लजीज इसका इसमें तब्दील क्या है, अलज़्ज़ु, अलज़्ज़ु बहुत ज्यादा लजीज, लजीज और अलज़्ज़ु, अलज़्ज़ु सबसे ज्यादा लजीज है ना। अलज़्ज़ु अच्छा है। शदीदुन, अशद्दु, अशद्दु, अशद्दु ये कुरान में भी इस्तेमाल कुरान के अंदर भी इस्तेमाल हुआ है, अशिद्दा वालल कुरान, अशद, अशद इसमें तब्दील है वहां पर जमा की शक्ल में। हबीबुन इसका इसमें तब्दील अहब्बु हब्बु, है ना, अहब्बु का मतलब सबसे ज्यादा पसंदीदा, हबीब का मतलब पसंदीदा, अहब्बु का मतलब सबसे ज्यादा। सबसे ज्यादा पसंदीदा। ये उहिब, वहिब्बुनी अहब्बु, अहब्बु इसमें तब्दील ना, अहब्बु, अलद्दु, अक़ल्लु, अशद्दु, असग़रु, अकबरु, ऐसा पैटर्न नहीं है। चलिए नंबर 8, इक़रा मा यली। देखिए हमारा ख़त्म नहीं हुआ आज दरसा, इक़रा मा यली नीचे जो वाले जुमले हैं इनको पढ़िए। चलिए ये ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद बताइएगा आप लोग आगे पढ़ना है तो। इसके बाद ये 8 नंबर के ख़त्म कर ले, 8 नंबर ख़त्म करके जो है ना इंशाल्लाह इसको फिर अगले वीडियो के लिए छोड़ देंगे इंशाल्लाह। नंबर 8 पढ़िए। बक़िया अक़ल्लु मिन साअ, साअतिन, बक़िया अक़ल्लु मिन साअती, देखिए यहाँ कंपैरेटिव डिग्री हो रहा है इस्तेमाल। बक़िया अक़ल्लु इसमें तब्दील है जनाब, जी। जनाब इब्राहिम साहब, जी, अक़ल्लु इसमें तब्दील है। जी, इसमें तब्दील जब मिन के साथ इस्तेमाल होगा तो कंपैरेटिव, कंपैरेटिव हो जाएगा, और मिन के साथ इस्तेमाल नहीं होगा तो सुपरलेटिव बन सुपरलेटिव हो जाएगा। जाएगा। ठीक है, तो हमने 2 अहम चीजें पढ़ी, अल-इस्मुल मुसग़्ग़र और इस्मुल तब्दील। इसमें तो तब्दील, इस्मुल तब्दील को भी अच्छी तरह समझ लीजिएगा एक मरतबा और भी। ठीक है। ठीक है, तो बक़िया अक़ल्लु मिन साअतिन का तर्जुमा क्या करेंगे अब हम, बाकी 1 घंटे से कम रहता है।
हाँ बाकी अकल मिन साअतिन, 1 घंटे से भी कम वक्त बाकी है, 1 घंटे से भी कम वक्त बाकी है। ऐसा मतलब है इसका। बाकी ठीक है? अक़ल मिन साअतैन, 2 घंटे से भी कम वक्त बाकी हाँ है अगर बस साअतैन तो बोलेंगे हाँ तो। बिल्कुल। यहाँ एक नंबर 2 का पढ़िए यहाँ जनाब 1 घंटा इब्राहिम वली साहब, आप पढ़िए नंबर 2 इब्राहिम जी। वली साहब। अलबुर्तकालु लज़ीज़ुन वतुफ़ाहु दुम अलज़्ज़ु मिन्हु, अलद, अच्छा देखिए लज़ीज़ का इसम तफ़ज़ील अलज़्ज़ु, अलद, लज़ीज़ का इसम तफ़ज़ील वत्तुफ़ाहु अलज़्ज़ु मिन्हु। अलज़्ज़ु। चलिए तर्जुमा कीजिएगा। जो ऑरेंज है वो टेस्टी है, जी जी टेस्टी मज़ेदार है, बिल्कुल। और जो सेब है वो उससे भी डबल ज्यादा मज़ेदार मज़ेदार है। देखिएगा अब यहाँ कंपेरेटिव डिग्री आ गए हैं यहाँ पर, सही। वो उससे भी ज्यादा मिन मिन्हु मिन्हु आ गया। वत्तुफ़ाहु अलज़्ज़ु, मिन्हु मिन्हु। हाँ वो एप्पल जो है ना उससे भी ज्यादा लजीज है। तो यहाँ पर हमने जो है ना कंपेरेटिव डिग्री इस्तेमाल किया, अलज़्ज़ु वो मिन के साथ इस्तेमाल किया। ठीक है, नंबर 3 जनाब। अबी हबीबुन इलैया व उम्मी अहब्बु इलैया मिन्हु। हाँ अभी हबीबुन इलैया, मेरे अब्बू मुझे मेरे लिए बहुत ही ज्यादा जो है ना जी बहुत ही ज्यादा महबूब है। मेरे अब्बू मेरे नजदीक बहुत ही ज्यादा महबूब है ना। वो उम्मी अहब्बु इलैया मिन्हु, और मेरी अम्मी तो उनसे भी ज्यादा मुझे महबूब है, अब्बू से ज्यादा। हर जगह पे ये क्योंकि केस अब्बू जो है ना तमाचा लगा देते हैं और जो है ना कड़क बात करते हैं हमेशा। अम्मी तो बेचारी जो है ना बहला फुसला के है ना, गलत भी करे तो जो है ना कोई बात नहीं, अब्बू तो बर्दाश्त नहीं करते हैं ना, सख्त लहजे में बात करते हैं ना। तो बच्चों का ऐसे ही रहता है, कभी मसला ये रहता है कि अम्मी इसलिए पसंद होती है कि अम्मी जो है ना सख्त नहीं होती है, लेकिन बाप जो सख्त होता है। देखिएगा मुल्क को चलाने के लिए दो टाइप के आदमी चाहिए। किसी भी कंट्री को अगर अच्छे से चलाना हो तो वजीर आजम और सदर होते हैं कि नहीं, तो उनमें से एक बंदे ने सख्त होना चाहिए, एक ने नरम होना चाहिए। अगर दोनों सख्त हो जाएंगे तो कंट्री खत्म हो जाएगी, और दोनों नरम हो जाएंगे तभी कंट्री खत्म हो जाएगी। क्लियर है? सख्त और नरमी दोनों चाहिए, दोनों चाहिए। हर डिपार्टमेंट में 2 टाइप की इंसान चाहिए। सर्दी गर्मी। हर कंपनी को चलाना हो तो जो मेन बंदे हैं कंपनी के, उनमें से एक जो है ना सख्त होना चाहिए, लेकिन एक जो है ना थोड़ा सा नरम भी चाहिए। दोनों नरम होंगे कंपनी खराब, दोनों सख्त हो जाएंगे तब भी खराब। तो आप छोटी सी कंपनी चलाएं, थोड़ा सा रेस्टोरेंट बनाए चलाएं, छोटी सी दुकान चलाएं, अपना घर चलाएं, कुछ भी करें आप। 2 बंदे जब मशगूल हो तो एक सख्त और एक नर्म हो, और एक ही बंदा हो तो कभी सख्त और कभी नर्म हो। बैलेंस करना। क्लियर है? बैलेंस बनाना जरूरी है ना। ववदअल मीज़ान, अल्लाह ने बैलेंस रखा कायनात के अंदर, है कि? चलिए अच्छा नंबर 3 पढ़ लिया ना। चौथा 4 बताइए। अलबर्दुल यौम अशद्दु। देखो शदीद का इसम तफज़ील अशद्दु। और हम सही टाइम पे पढ़ रहे हैं, सर ये जुमला। सही बात है। कल से सर्दी ज्यादा थोड़ी सर्द हुई है, बेहतर हुई है, ज्यादा है ना, ज्यादा हुई है। तो अलबर्दु अल यौम अशद्दु, अलबर्दु अल यौम अशद्दु, आज बहुत ठंडी है। हाँ ठंडी आज ज्यादा शदीद है। ठंडी सर्दी जो है ना आज ज्यादा शदीद है ना, उसके अंदर शिद्दत आज ज्यादा है। नंबर 5 मा अहब्बुद दुरूसी इलैका, तुम्हारे पास तुम्हें जो है ना सबसे ज्यादा जो दर्स है वो कौन सा महबूब है, कौन सा दर्स ज्यादा महबूब है तुम्हारे पास, तुम्हें मा अहब्बुद दुरूसी इलैका, है ना। तो तुम्हें सबसे ज्यादा पसंदीदा लेसन कौन सा है? अहब्बुद दुरूसी इलैया कुरानुल करीम, मुझे सबसे ज्यादा अहब्बुद दुरूसी इलैया, सबसे ज्यादा जो पसंदीदा जो दर्स है मेरे नजदीक वो क्या है? कुरानुल करीम। कुरान का जो दर्स होता है मुझे सबसे ज्यादा पसंद है। अरबी तो पसंद ही नहीं है, जो ना मुश्किल होती है अरबी, है कि नहीं? ट्रांसलेशन तो बहुत ईजी है ना, लेकिन ये अरबी जो है ना लैंग्वेज है ये तो। लेकिन लोग जो है ना कुरान के तर्जुमे दुरूस सुनते रहते हैं, बड़ा आसान होता है। क्योंकि क्या है, आलिम साहब बयान कर रहे हैं और जो है ना बेचारे दर्स सुनने वाले सुन लेते और चले जाते घर में, याद नहीं करना पड़ता उसमें ना कुछ भी, है कि नहीं? अरबी में याद करना पड़ता है। तो बहरहाल लेकिन अरबी सुने, अरबी समझेंगे तो इंशाल्लाह कुरान भी समझेंगे इंशाल्लाह। जो लोग अरबी पढ़ के कुरान के दुरूस में हाजिर रहते हैं वो ज्यादा फायदा उठाते हैं। और हमने देखा ऐसे लोगों को 10-10, 15-15 साल कुरान के दर्स सुनते रहते हैं और उसके बाद भी जो है ना वो कुछ नहीं अंडरस्टैंडिंग होती है कुरान का, कुछ समझ में नहीं आता उनको, बेसिक चीजें कुरान की नहीं समझते हैं, है ना। तो बहरहाल अल्लाह ताला जो है ना सबकी मदद फरमा दे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नंबर 6 पढ़िए। कानत तुल्लाबु कलीलन अम्स
वल-यौम हुम अक़ल्लु अक़ल्लु कानत तुल्लाबु क़लीलन अमसी, कल तलबा कम कम थे, थे और आज उससे भी वल-यौम कम है। हुम अक़ल्लु, और आज तो और भी कम है, और आज वल-यौम हुम अक़ल्लु, अक़ल्लु। कलील का इसम तफ़ज़ील, यहाँ पर कंपैरेटिव नहीं है, हाँ सुपरलेटिव है ना, सुपरलेटिव है। आज सबसे ज्यादा कम है। आज सबसे ज्यादा तो मिन अगर हट गया तो कंपैरेटिव नहीं बल्कि सुपरलेटिव बन जाता है। आज सबसे आज तो बहुत ही कम है, बहुत कम है, वल-यौम उससे हुम कल से अक़ल्लु। कम नहीं होगा, आज बहुत ही कम हाँ, तो है। मिन अगर नहीं आ रहा है तो वो क्या है फिर सुपरलेटिव सुपरलेटिव बन जाएगा सीधा। नंबर 7, मन अहब्बुन नासी इलैका, आपको सबसे ज्यादा महबूब कौन है? कौन है? मन अहब्बुन नासी इलैका, आपको लोगों में सबसे ज्यादा पसंद कौन है? सबसे ज्यादा फेवरेट कौन है आपका, है ना? तो अहब्बुन नासी इलैया, मेरे पास सबसे ज्यादा महबूब जो है वो कौन है लोगों में? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे सबसे फेवरेट कौन है? है ना? सबसे ज्यादा फेवरेट जो पर्सनैलिटी है वो कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, है ना? और यकीनन ईमान वालों के पास जो है ना अल्लाह के रसूल के अलावा कोई जो है ना कोई मॉडल ही नहीं है हमारे पास, तो फिर बिल्कुल है कि नहीं? लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, वही एक उसवा है हमारे लिए, तो बाकी तो सब जो है ना कोई उसवा नहीं उनके अलावा। तुम में से उस वक्त तक कोई ईमान वाला नहीं है। हाँ बिल्कुल, सवाल ही नहीं है, वो तो कायनात में एक ही उसवा है हमारा, बाकी जो है ना किसी को भी रिजेक्ट कर सकते हैं हम, है कि नहीं? अपनी जमात के आलिम को रिजेक्ट किया जा सकता है अगर गलत बात करे तो, है कि नहीं? अपने मसलक को और अपने मजहब को और अपनी जमात को और अपनी पार्टी को लेके नहीं बैठने का दीन के मामले में, अपनी ये ईगो निकाल देने का दीन के मामले में आपने, है ना? अगर अपनी जमात और अपनी पार्टी का और अपने ग्रुप का आदमी भी अगर गलत बात करता है दीन के खिलाफ तो फेवर नहीं करना है आपने, है नहीं? रिजेक्ट करना है उसका। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे जो है ना सुप्रीम कौन है? हमारे सुप्रीमो, बस वही है, एक ही हस्ती है हमारे पास, है ना? लोगों ने अपने अपने जो है ना फेवरेट बना के रखी हुई, पर्सनालिटी कल्ट कहते हैं इंग्लिश में उसको, शख्सियत परस्ती कहते हैं इसको, पर्सनालिटी कल्ट। हाँ, अपनी अपनी शख्सियतें बना के रखी, उनकी परस्तिश कर रहे हैं, वो शख्सियत परस्ती हो रही दुनिया में, है ना? तो बहरहाल हम उस तरफ नहीं जाना चाहते, इसी पे इत्तेफाक करते हैं। ब्लाइंड फॉलोइंग करते हैं, है ना? ब्लाइंड फॉलोवर्स हैं उनके, ठीक है? तो अंधी तकलीद करते हैं। तो बहरहाल हमें जो है ना हमारे पास जो उसवा है वो सिर्फ रसूलुल्लाह। तो मन अहब्बुन नासी इलैना, जनाब इब्राहिम साहब, मन अहब्बुन नासी इलैना, अहब्बुन नासी इलैना रसूलुल्लाह, इलैया रसूलुल्लाह जी, अहब्बुन नासी इलैया रसूलुल्लाह। मेरे पास मेरे सबसे ज्यादा जो महबूब शख्सियत, मेरी जो सबसे ज्यादा महबूब शख्सियत है वो कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस इसी पे इक्तफा करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।